ملک کے مختلف شہروں میں برکھا رت، بارش نے موسم کی دلفرے بھی بڑھا دی۔ ملکہ کوہسار پر بادل اتر آئے، برستی بوندوں نے پیڑ پودے دھو دیے، وادی کا حسن نکھر گیا۔ جہلم میں ٹھنڈی ہواؤں کا راج، بارش سے گرمی اور حبس ختم ہو گیا۔ اٹک کی گلیاں باران رحمت سے جل تھل ہو گئیں۔ ایبٹ آباد پر بھی بادلوں کے ڈیرے رم جھم سے پھولوں کے رنگ کھل اٹھے۔ مانسہرہ میں وقفے وقفے سے بارش کا سلسلہ جاری ہے، جس سے ندی نالوں میں طغیانی آ گئی ہے۔